अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आई होप आप सब खैरियत से होंगे। अभी स्कूल पहुंचा हूं तो बच्चों ने ये फूल और ये बैच आप देख रहे हैं, आज टीचर डे है तो सारे टीचर्स के लिए बहुत सारी दुआएं और हैप्पी टीचर्स डे। आज का व्लॉग बड़ा इम्पोर्टेंट है, आपने मिस नहीं करना। सुबह सुबह घर से हम निकले स्कूल के लिए और आप देख रहे होंगे ये सड़क, ये बनी गाला का हाल है। तो 5-1 मिनट बारिश हुई है, लेकिन गाड़ी के शीशे मैंने नीचे किए ये रोड से जाते हुए इतनी बदबू आई कि जिस तरह सारा जो सीवरेज का पानी है तो वो लोगों ने सड़क के ऊपर छोड़ दिया। हालांकि ये राइट साइड पे जो मैं गाड़ी चला रहा हूँ वहाँ पे सीवरेज भी गुजर रही है, लेकिन चंद हज़ार रुपये की खातर दूसरों को तकलीफ़ अजियत, ये हमारी सोसाइटी का सबसे बड़ा अलमिया है। ये सारा जो काला पानी आपको नज़र आ रहा है ये सब गटरों का पानी है, जो लोग जब भी थोड़ी सी बारिश भी होती है सड़कों के ऊपर छोड़ देते हैं। और यहाँ से जो भी बच्चे स्कूल के लिए गुज़रते हैं या कोई भी गुज़रता है वो नमाज नहीं पढ़ सकता। बड़ी सिंपल सी बात है। तो प्लीज़ दुआ करें ऐसे लोगों के, अल्लाह पाक हिदायत दे। ये सोसाइटी आज टीचर्स डे के ऊपर मुझे दे रही है, जो कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। एक्चुअल में मैं तो खैर फिर भी गाड़ी पे हूँ। जो पैदल यहाँ से रोड क्रॉस करते हैं, बच्चे स्कूल जाते हैं या यहाँ से जो गुज़रते हैं, तो उनके दिलों से कितनी बदवाएं निकलती होंगी ये वही जानते हैं। अब आप आगे देखें, बड़ा ही खूबसूरत मंजर, लेकिन लेफ़्ट साइड पे आपने अभी कचरा देखा होगा। इसी तरह पूरी रोड के आसपास कचरे के ढेर, शापर, और जो जिसका दिल करता है गाड़ी बाइक से उठा के बाहर फेंक देता है। तो ये इतने प्यारे प्यारे हमें अल्लाह ताला ने ये सीन्स जो हमें दिए हुए हैं, तो हम कैसे उनको मतलब इस नेमत को कैसे बर्बाद कर रहे हैं। ये लेफ़्ट साइड पे आप देख रहे होंगे खेत आपको नज़र आ रहे होंगे। तो ये खेत जब भी बारिश होती है तो अगर इनमें हल या ट्रैक्टर चलाया जाए, जो कि इधर आप लेफ़्ट पे देख रहे होंगे, तो ये सारा पानी जो वैसे ज़ाया हो जाता है तो ये वापस ज़मीन के अंदर चला जाता है। तो काश कि इस इलाके में अगर प्रॉपर प्लानिंग होती। हम तो हर जगह के ऊपर ही कंक्रीट के जंगल बिछा रहे हैं, जो पानी हमारे पास है उसको ज़ाया कर रहे हैं। कोई ख्याल नहीं है कि हमारी जो आने वाली नस्लें कैसे रहेंगी। तो आगे ये स्कूल आपको लेफ़्ट पे एक नज़र आ रहा है, इसके सामने भी कचरे के ढेर होते थे, वो हमने वहाँ से उठा के, अल्लाह का शुक्र है, पौधे लगाए। काफ़ी सारे पौधे लोगों ने तोड़े भी, उखाड़े भी, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ वहाँ पे सरवाइव कर रहे हैं। अब ये है कि आपको यहाँ पे कचरे के ढेर नज़र नहीं आ रहे होंगे, जो कि अक्सर आप मेरी वीडियोस में देखते थे। तो अब देख के बड़ा ये दिल को सुकून हो रहा है कि अल्लाह का शुक्र है। लेकिन इस जगह के ऊपर अक्सर लोग आते जाते, बड़े बड़े शापर अपनी मर्सिडीज़ BMW से ऐसे निकाल के फेंकते कि जैसे कोई सवाब का काम कर रहे हैं, और साथ में मोटरसाइकिल वाले भी सेम यही काम कर रहे हैं। तो इधर राइट साइड पे आपको भी डैम भी नज़र आएगा, जो कि गटर बन चुका हुआ है। ये लेफ़्ट साइड पे भी कचरे के बड़े बड़े ढेर थे, वो भी अल्लाह का शुक्र है ख़त्म हो गए। काश के 300-400 रुपया लोग जो कचरा उठाने वाली गाड़ियाँ उनको दे दें, सड़कों पे ना फेंकें, तो कितना एक खूबसूरत मंजर लगे ना। तो आज ऐसे लग रहा है कि जैसे सर्दियों का भी आगाज़ हो गया। तो ये कुछ ऐसे मुनाज़र थे कि जो मैं मिस नहीं करना चाहता था। अभी आपको मैं दिखाना चाह रहा था कि राइट साइड के ऊपर जो रावल गटर है उसकी बदबू इधर तक आती है, यकीन जाने। लेकिन ये ट्रक आ गया आगे, तो मुझे कैमरे का रुख फिर वो उस तरफ मैं कर नहीं पाया, वरना ये दिखाता। इतनी बदबू है इसके अंदर, और इसके ऊपर भी सैकड़ों वीडियोस बनाई हैं, लेकिन टस से मस नहीं हो रही। जब तक हम लोग निकलते नहीं हैं, एहतजाज नहीं करते, सारे जो माहौल दोस्त सड़कों के ऊपर नहीं आते, तो ये जो हालात हैं, मेरा नहीं ख्याल हम ऐसे ही मरते रहेंगे बदबू के अंदर, गलाजत के अंदर, बीमारियों से, मच्छरों से, गंदा पानी पीने से। तो खैर ये आप जो सीन है वो आप एंजॉय कर रहे होंगे। तो ये सीन देख के और फिर एक तरफ अगर कचरा हो वो ना नज़र आए, तो फिर दुआ यही है कि अल्लाह ताला सोच समझ शऊर
اور یہ جو عقل ہے یہ ہم سب کو عطا کرے. تو ہر انڈیویجول اگر اپنا اپنا کام کرتا جائے، صرف اپنا کام کر لیں اپنے حصے کا، کہ میں نے کچرا باہر نہیں پھینکنا، کسی درخت کو میں نے ضائع نہیں کرنا، دوسروں کو، کسی ایک بندے کو بھی اگر ہم ایجوکیٹ کر لیں تو ہم نے اپنا کام کر لیا ہوا ہے. تو یہ ایک انتہائی خوبصورت سا رائٹ سائڈ کے اوپر کچھ آپ کو کھیت نظر آ رہے ہوں گے. تو ان کے اندر کہیں پہ سبزیاں، کہیں پہ کچھ کراپس ہیں، کچھ کی ابھی گندم لگنی ہے تو اس کی بھی تیاری ہو رہی ہے. پوٹھوار ریجن کے اندر آپ اکثر دیکھتے ہیں تو بارش کے اوپر ہی ڈپینڈ کرتے ہیں ہم. تو اب سردیوں کے اندر جو بارش ہے وہ اگر ٹائم پہ نہ ہو تو پھر گندم پراپر ہوتی نہیں. تو یہ ایک بارش ہوئی ہے، اگر نومبر تک کوئی بارش اور ہو جائے تو پھر جو سوئنگ وہ سٹارٹ ہو جائے گی. تو یوں یہاں سے جو سبسسٹنس فارمنگ ہے وہ ہو جاتی ہے. اب یہاں پہ نا سیدھا یہاں پہ بائک والے یہاں سے سیدھی روڈ کراس کرتے ہیں. یہ جو گرین بیلٹ آپ کو بیچ میں نظر آ رہا ہوتا ہے تو اس کی وہ دجیاں کھیڑ کے رکھ دیتے ہیں. اتنا دکھ ہوتا ہے، یہاں پہ کتنے پودے انہوں نے ضائع کیے ہیں اور نہ وہ کوئی خیال کرتے ہیں. تو اب یہ روڈز تو بڑی کھلی بن گئی ہیں، لیکن یہ سامنے آپ کو NIH جو ہاسپٹل ہے، نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ، یہ نظر آ رہا ہے. تو اب ادھر کوئی پیدل چلنے کے لیے پل نہیں ہے اور 100 سے کم ادھر سپیڈ ہوتی نہیں ہے گاڑیوں کی، اور یہاں پہ بھی ایکسیڈنٹس کے بڑے خطرے ہوتے ہیں. تو اس وقت آپ ذرا بہترین سے کچھ مناظر آپ دیکھ رہے ہوں گے. فل کلاؤڈی ہوا ہے. تو بڑے دنوں کے بعد یہ بارش ہوئی ہے اور ایک دم سے جو پودے ہیں وہ کھلکھلا اٹھے ہیں اور زمین میں جیسے ایک جان آ گئی ہے. تو یہ اللہ کی رحمت ہم پہ برس رہی ہے، لیکن ہم اس کو ضائع کر رہے ہیں. اگر یہی پانی ہم زمین کو واپس دیتے جائیں رین واٹر ہارویسٹنگ کے تھرو، جو پٹس بنا کے، تالاب بنا کے، چھوٹے چھوٹے ڈیمز بنا کے، تو یہ کتنا بڑا اللہ تعالیٰ کا ہم پہ احسان ہے. تو ابھی یہ کچھ بارش کے آپ سین دیکھ رہے ہیں. تو آج کی بارش بڑی ٹھنڈی ہے. ٹھنڈی بارش اب یہ ایک انڈیکیشن ہے کہ اب جو سردیاں ہیں وہ شروع ہونے والی ہیں. تو بڑے پیارے مناظر بارش کے بڑے دنوں کے بعد دیکھیے. پیچھے تو 2 مہینے جو بارشیں ہوئی ہیں طوفانی، اس کے بعد یہ جو بارش ہوئی ہے تو اس میں بڑا اچھا لگ رہا ہے. ایسے لگ رہا ہے کہ بہت عرصہ ہو گیا. اور یہ جو آپ سرفیس رن آف دیکھ رہے ہیں، جو پانی آپ اکثر اب اگر ہم کنکریٹ کر دیں گے ہر جگہ کے اوپر تو پانی ایونچولی زمین کے اندر نہیں جائے گا، وہ ضائع ہو جائے گا. تو یہی پانی اگر آپ میں ایک دوسری سائٹ پہ آپ کو دکھا رہا ہوں کہ جیسے یہ ایک اوپن سپیس ہے تو یہاں پہ یہ پانی زمین میں جذب ہو رہا ہے. تو بس یہ فرق ہے کہ جتنے ہم کھلے ایریاز چھوڑیں گے کنکریٹ کے بغیر تو وہاں پہ بارش کا پانی کچھ نہ کچھ زمین واپس لے لے گی. لیکن کنکریٹ ہوگی تو پھر اس کا خمیازہ ہمارے جو آنے والی نسلیں، بچے ہیں، وہ بھگتیں گے. تو یہ چیز ہم نے ریلائز کرنی ہے. زیادہ سے زیادہ ہم نے جو جگہیں ہیں ان کو ایسے چھوڑنا ہے کہ پانی زمین کے اندر جائے، ورنہ تباہی تو آ چکی ہوئی ہے. ابھی 2040 تک ہماری جو پاپولیشن ہے پاکستان کی وہ 35 کروڑ سے اوپر چلی جائے گی. تو پھر جو پانی ہے اس کی کمی اتنی ہو جائے گی کہ ہمیں اندازہ بھی نہیں ہے. تو ابھی واپسی ہے جمعہ ہے اور رائٹ سائڈ پہ آپ کچرے کے ڈھیر دیکھ رہے ہیں. یہ ہے وہ شعور، سوچ، تعلیم جو کہ ہم نے گھر گھر پہنچانی ہے کہ قطرے قطرے سے دریا بنتا ہے. اسی طرح اگر ہر بندہ ایک ایک چھاپر پھینکتا رہے تو کچرے کے ڈھیر لگ جاتے ہیں، بدبو، غلاظت، بیماریاں. تو ہر ایک کو سوچنا پڑے گا کہ یہ ملک کسی ایک بندے کا نہیں ہے، کسی ایک انڈیویجول کا نہیں ہے. ہم سب نے اپنی اپنی ذمہ داری نبھانی ہے، تب جا کے تو پھر ایک قوم بنتی ہے، سوسائٹی بنتی ہے. تو یہ آج کا ایک خاص ولاگ تھا. اور آج ٹیچرز ڈے. اپنا خیال رکھیے. اگر آپ ٹیچر ہیں تو یہ ولاگ دیکھ رہے ہیں تو ضرور یہ میسیج آپ ضرور آگے پہنچائیں. اور آج کے دن میں ہی ہاؤس آف لارڈ سے
آپ ایک دوست دیکھ رہے ہیں شفق محمود، پاکستان آئے ہوئے تھے، ان سے 1 گھنٹہ میری ملاقات رہی، اور یہ ملاقات جو رین واٹر ہارویسٹنگ وہ انہوں نے کافی اپریشیٹ کیا ہے، جو ہماری مہم 1,000 سے زیادہ ہم نے تالاب بنائی 9 مہینے کے اندر، تو آگے ان سے بھی انشاءاللہ کولیبریشن رہے گی، جو جو چیزیں ہوں گی تو وہ آپ کے سامنے رکھی جائیں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔